خانہ کعبہ میں وزیراعظم اور ان کے وفد کے ارکان نے طواف اور سعی کی اور مقام ابراہیم کے قریب ملتزم کے سامنے نماز ادا کی. آخرت حسنة بسم الله الله أكبر الله أكبر. الحمد لله على الهدى والتقوى اللهم يا رب البيت يا رب البيت توبة توبة توبة. وزیر اعظم کے وفد میں مختلف گروپوں اور جماعتوں سے تعلق رکھنے والے عوام کے منتخب نمائندے اور بڑی تعداد میں وہ افراد شامل ہیں جنہوں نے جرات مندی کے ساتھ جمہوریت کی بحالی میں حصہ لیا تھا. وزیراعظم نے نوافل ریاض الجنہ میں ادا کیے. بعد میں انہوں نے روضہ اقدس پر حاضری تھی. محترمہ بینظیر بھٹو نے ظہر کی نماز بھی مسجد نبوی میں ادا کی. وقت کے دوسرے ارکان وزیر اعظم کے ساتھ اور مسجد نبوی میں نماز ادا کی. یا اللہ یا رب العالمین یا رجاء السائلین یا مولا الخائفین.